दोस्तों याद रखिएगा कि अप्रैल से काउंसिल टैक्स, पानी के बिल, मोबाइल फोन्स के बिल, गाड़ियों के टैक्स और बहुत सी चीज़ों में इजाफा हो गया है। लेकिन एक बहुत बड़ी खुशखबरी भी है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अप्रैल 2026 में यूके में एक साइलेंट फाइनेंशियल शिफ्ट आ चुकी है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? सीधी बात आपको ये बताता हूँ कि बिल्स जो हैं वो बढ़ गए हैं और प्रेशर जो है वो आम आदमी के ऊपर वो इंक्रीज हो गया है। पानी के बिल्स जो हैं, काउंसिल टैक्स, टीवी लाइसेंस, ब्रॉडबैंड यानी इंटरनेट, मोबाइल और कार टैक्स सब महंगे हो गए हैं। ये अप्रैल से यानी शुरू हो जाएगा ये सारा सिलसिला। यानी एक तरफ हर ज़रूरी चीज़ की कॉस्ट जो है वो ऊपर चली गई है और दूसरी तरफ आदमी की जेब के ऊपर डायरेक्ट जो है वो इसका प्रेशर आ गया है। अब ये जो पेट्रोल गैस का जो मसला बना हुआ है, पेट्रोल का, डीजल जो है वो ऑलरेडी 2 पाउंड का जा चुका है और आम आदमी के लिए, मिडिल क्लास के लिए वाकई बड़ी मुश्किलात हैं। अब बात करते हैं जो मैंने आपको शुरू में जिस तरह बताया था अच्छी चीज़ की तरफ कि ये सारी चीज़ें जो हैं मैंने जितनी आपको बताई हैं, काउंसिल टैक्स में 4.9 पॉइंट जो है 4.9% तक इजाफा रिकॉर्ड कर लिया गया है। जो बिजली अपना वाटर है उसमें काफ़ी इजाफा हो गया है, यानी अच्छा खासा आपको फील होगा इजाफा। ब्रॉडबैंड, इंटरनेट, ये ऑलरेडी लोगों को ईमेल्स भेज चुके हैं कि जनाब आपके अब अप्रैल से ये रेट होंगे। लेकिन जो जैसे मैंने पहले कहा कि एक अच्छी चीज़, खुशखबरी ये है कि बेनिफिट्स में, तमाम बेनिफिट्स जो हैं उनमें भी इजाफा हो गया है। अब वो कितना हुआ है मैं वो आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। अगर किसी को ना समझ आई तो फिर कमेंट करके पूछ लीजिएगा, लेकिन मैं आप कोशिश करूँगा कि यूनिवर्सल क्रेडिट, कैरियर अलाउंस, ये इन सब चीज़ों में इजाफा हुआ है। कितना हुआ है? तो जो गवर्नमेंट कह रही है कि जो इंक्रीज़ हुए हैं, इसमें जो इंक्रीज़ किया गया है, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जी यूनिवर्सल क्रेडिट की। अगर आप सिंगल हैं और 25 साल से कम उम्र है आपकी, तो पहले आपको मिलते थे 316 पाउंड, यानी 25 साल से कम उम्र वालों को। अब ये बढ़ाकर इन्होंने 316 से 338 पाउंड कर दी है, यानी अच्छा खासा इंक्रीज़ है, कम नहीं है। और अगर आप 25 साल से ज़्यादा हैं तो पहले आपको 400 पाउंड मिलते थे वीकली, सॉरी मंथली। अब 424 पाउंड मिलेंगे, यानी इसमें भी 24 पाउंड, 24 पाउंड पर मंथ जो है इसमें वो इंक्रीज़ हो गया है। अच्छा, दोनों मियाँ बीवी हैं, अगर जोड़ा है तो 25 से कम है मियाँ बीवी, 25 साल से कम, तो पहले उनको मिलते थे 497 पाउंड, अब उनको मिलेंगे 528 पाउंड पर पर्सन। अच्छा, ये हो गए जनाब जोड़े की। और अगर जोड़ा जो है मियाँ बीवी वो 25 साल से ऊपर के हैं तो पहले उनको 628 पाउंड मिलते थे और अब उनको मिलेंगे 666 पाउंड, यानी 666 पाउंड मिलेंगे जो 25 साल से ऊपर वाले जोड़े हैं, यानी कपल है, कपल कह लें आप, कपल ही कहेंगे उसको। अच्छा, सबसे इम्पॉर्टेंट चेंज यहाँ ये है कि 2 चाइल्ड बेनिफिट कैप जो है वो ख़त्म कर दी गई है। यानी पहले 2 बच्चों के बाद बेनिफिट नहीं मिलती थी, अब मिलेगी। ये कैप लगाया था ना टोरी हुकूमत ने, लेकिन इन्होंने आकर ये ख़त्म कर दिया था। ये इनका एक क्रेडिट है, मैं समझता हूँ, बड़ी लोग उस वक्त डिमांड कर रहे थे। अच्छा, चाइल्ड एलिमेंट भी इंक्रीज़ हुआ है, आपको ये भी बता दूँ मैं। सिर्फ चाइल्ड वो 2 कैप बेनिफिट तो अलग है ना, ये चाइल्ड जो एलिमेंट है वो भी इंक्रीज़ हुआ है। अच्छा, पहले जो है पहले पहले बच्चे के लिए 339 पाउंड मिलते थे, अब वो 351 पाउंड जो है मिला करेंगे। और बाकी बच्चों के लिए पहले 292 पाउंड थे, अब 303 पाउंड जो है वो मिला करेंगे। यानी पहला जो बच्चा है उसका थोड़ा ज़्यादा होता है, बाकी जो है उनके पहले 292 थे, अब वो 303 पाउंड जो है वो मिलेंगे, यानी ये भी अच्छा खासा इंक्रीज़ है। अब आते हैं जी अटेंडेंस अलाउंस पर। ये पता है सबको अटेंडेंस अलाउंस क्या होता है। ये उन लोगों के लिए है जो स्टेट पेंशन पर हैं और उन्हें केयर की ज़रूरत होती है। पहले ये जो है पहले हायर रेट था 110 पाउंड, 40 पेंस शायद इसका था, 110 पाउंड और 40 पेंस। अब ये 4 पाउंड इसमें इजाफा करके इसको 114 पाउंड 60 पेंस कर दिया गया है। और लोअर रेट जो है, इसमें 2 रेट होते हैं, एक हाई रेट होता है, एक लोअर। जो लोअर रेट था वो पहले 73 पाउंड था और अब जो है वो 76, यानी इसमें भी इजाफा हो गया। अब आ जाए जी
سب سے امپورٹنٹ ہے جی کیریئر الاؤنس. کیریئر الاؤنس بھی انکریز ہوا ہے جیسے باقی سارے ہوئے ہیں, اس میں بھی ہوا ہے. پہلے آپ کو ملتے تھے کسی بھی جو کیریئر تھا اس کو الاؤنس ملتا تھا 83 پاؤنڈ 30 پینس شاید. اب وہ کر کے انہوں نے بڑھا کر اس کو 86 پاؤنڈ 45 پینس پر اس کو لے گئے ہیں. اگر کوئی یونیورسل کریڈٹ بھی لے رہا ہے تو اس کا کیریئر ایلیمنٹ پہلے جو تھا وہ 201 پاؤنڈ تھا اور اب وہ 209 پاؤنڈ جو ہے اس کو یہ بڑھا دیا گیا ہے. یعنی کیریئر ایلیمنٹ جو ہے وہ بھی بڑھ گیا. کیریئر الاؤنس تو بڑھا ہے نا, کیریئر ایلیمنٹ جو ہے وہ بھی بڑھ گیا. اب آ جائے جی ڈسیبلٹی لیونگ الاؤنس پہ, یعنی ڈی ایل اے, ڈسیبلٹی لیونگ الاؤنس. اچھا, ڈی ایل اے جو بڑا ہے اس میں ہائیسٹ ریٹ, اس میں بھی دو ریٹ ہے, ایک ہائر سے ایک لوئر. جو ہائیسٹ ریٹ ہے پہلے 110 پاؤنڈ 40 پینس تھا, اب 114 پاؤنڈ 60 پینس کر دیا گیا ہے. یعنی مڈل ریٹ جو ہے وہ اب 73 پاؤنڈ 90 پینس تھا, اب 76 پاؤنڈ اور 70 پینس ہو گیا ہے. اب آ جائے جی لوور ریٹ, اس میں سوری 3 ریٹ تھے اس میں. اب جو لوئسٹ ریٹ ہے اس میں وہ 29 پاؤنڈ 20 پینس تھا, اب اس کو 30 پاؤنڈ. اس میں بہت کم اضافہ لگ رہا ہے مجھے, لیکن شاید پرسنٹیج کے حساب سے بھی کم ہو. سو اس میں تقریباً 1 پاؤنڈ کا اضافہ ہوا ہے. اب آ جائیں جی ہاؤسنگ بینیفٹ بھی انکریز ہوا ہے. اور اگر آپ سنگل ہیں اور 25 سال سے کم ایج ہے آپ کی, تو پہلے آپ کو ملتے تھے ہاؤسنگ بینیفٹ میں 72 پاؤنڈ 25 سال سے کم والوں کو, اب 75 پاؤنڈ 65 پینس بتا رہے ہیں کہ وہ ملیں گے. اگر آپ 25 سال سے زیادہ ہیں تو پہلے آپ کو ملتے تھے 92 پاؤنڈ 5 پینس, اب آپ کو ملیں گے 95 پاؤنڈ 55 پینس. سو یہ اس میں اتنا اضافہ ہوا ہے. اچھا, یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں 144 پاؤنڈ 60 پینس جو ہے یہ بھی اضافہ اس میں دیکھنے میں آ رہا ہے. اچھا, پینشن ایج والوں کے لیے جو پینشن ایج میں ہاؤسنگ بینیفٹ لیتے تھے ان کو پہلے 244 پاؤنڈ 40 پینس ملتے تھے, اب وہ 256 پاؤنڈ وہ ملا کریں گے. اب آ جائیں سب سے امپورٹنٹ جو ہمارے ینگسٹر بھی بہت سارے اس کو لیتے ہیں, جاب سیکر الاؤنس بھی جو ہے جناب وہ بھی بڑھا دیا گیا ہے. انڈر 25 کے لیے پہلے آپ کو ملتے تھے 72 پاؤنڈ یا شاید 90 پینس, اب وہ ملیں گے آپ کو, اس میں 3 پاؤنڈ کا اضافہ ہوا ہے 75 پاؤنڈ اور 65 پینس, اس میں 3 پاؤنڈ تقریباً جو ہے وہ بڑھ گئے ہیں. اچھا, جو 25 کے اوپر والے ہیں ان کو 92 پاؤنڈ پینس پہلے ملتے تھے اور اب 95, یعنی وہی 3 پاؤنڈ کا اضافہ جو 25 سال سے اوپر والے ہیں. پینشن کریڈٹ بھی انکریز ہوا ہے, یعنی سنگل پرسن کے لیے یہ پینشن کریڈٹ کی بات کر رہا ہوں, اس میں پہلے ملتے تھے آپ کو 227 پاؤنڈ اور 10 پینس, اب آپ کو ملیں گے 238 پاؤنڈ جو ہے ٹوٹل, 238 پاؤنڈ جو ہے وہ اب آپ کو ملیں گے. اور کپل کے لیے پہلے 346 پاؤنڈ تھے, اب 363 پاؤنڈ, یہ کپل کے لیے پینشن کریڈٹ کی بات کر رہا ہوں. سو جناب ڈسیبلٹی والوں کے لیے بھی سویئر ڈسیبلٹی والوں کے لیے بھی انکریز ہوا ہے جناب. پہلے 82 پاؤنڈ آپ کو ملتے تھے اس میں, اور اب آپ کو ملیں گے 86 پاؤنڈ, 4 پاؤنڈ کا ویسے اس میں اضافہ ہوا ہے. اب آتے ہیں جی پپ والوں کی طرف, یعنی پرسنل انڈیپینڈنٹ پیمنٹ والوں پر. ڈیلی لیونگ کے لیے جو ہائی ریٹ تھا پہلے وہ 110 پاؤنڈ تھا, یہ پپ والوں کی بات کر رہا ہوں میں, جو سویئر ڈسیبلٹی والے 110 پاؤنڈ ملتے تھے, اب آپ کو ملیں گے 114 پاؤنڈ, میرا خیال پر ویک ہی ہوں گے. اس کے علاوہ اسٹینڈرڈ پہلے آپ کو ملتا تھا 73 پاؤنڈ 90 پینس, اب آپ کو ملے گا 76 پاؤنڈ اور 70 پینس. موبلٹی کے لیے بھی ہائی ریٹ پہلے 77 پاؤنڈ تھا, اب 5 پینس تھا, اب وہ آپ کو 80 پینس ہو گیا, یعنی اس میں 3 پاؤنڈ کا تقریباً اضافہ جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا. اسٹینڈرڈ پہلے 29 پاؤنڈ تھا اور اب 30 پاؤنڈ 30 پینس ہو گیا ہے. سو یہ جناب سارا تھا اوور آل ایک قصہ جو آپ کا ہوا ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو کاؤنسل ٹیکس میں اضافہ ہوا ہے, جو واٹر بل میں اضافہ ہوا ہے, جو ٹی وی لائسنس میں اضافہ ہوا ہے, کار ٹیکس میں اضافہ ہوا ہے, وہ اگر آپ اس کے ساتھ میچ کر کے دیکھیں گے نا کہ جو 4 پاؤنڈ 6 پاؤنڈ کا جو اس میں تمام بینیفٹس میں اضافہ ہوا ہے, میرا نہیں خیال کہ 10 پاؤنڈ یا 12 پاؤنڈ سے زیادہ کسی بینیفٹ میں اضافہ ہوا ہے. لیکن اگر آپ ادھر جائیں گے تو لوگوں کے 20 پاؤنڈ خالی کاؤنسل ٹیکس میں ہی اضافہ جو ہے وہ ہو گیا ہے. پتہ نہیں دے رہے ہیں یا لے رہے ہیں, کہنے کو یہ ٹیکس جو ہے یہ
بینیفٹ کہہ رہے ہیں کہ زیادہ ہم نے بڑھا دیا ہے، لیکن دوسری طرف سے دیکھیں تو واٹر بل اور وہ ساری کاؤنسل ٹیکس اور یہ ساری چیزیں ملاؤ، یہاں تک کہ موبائل بل جو کمپنیاں ہیں انہوں نے آلریڈی کہہ دیا کہ جناب ہم تو بھیج رہے ہیں آپ کو اس مہینے سے، اپریل سے۔ شکر ہے کہ بجلی گیس کے بلوں میں انہوں نے روک لیا ہے، وہ بھی حکومت نے 3 مہینے کے لیے روکا ہے۔ 3 مہینے کے بعد سچویشن کیا ہوگی کوئی نہیں جانتا، اور وہ جو پیٹرول ہے وہ آلریڈی جا چکا ہے۔ یہ ایک اچھی خبر تھی، پتہ نہیں اب اچھی ہے یا بری ہے، لیکن میں تو یہی کہوں گا کہ ظاہر ہے کسی چیز میں اضافہ ہو تو ہم تو پہلی نظر میں یہی کہتے ہیں کہ جناب اچھی خبر ہے۔ باقی آپ کیلکولیشن کر لیں کس کے لیے اچھی ہے کس کے لیے نہیں۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔